एक दुखी यारी माँ की सदा है। हो ना टुकड़े टुकड़े दिल किसी का, यू ना मुकदर बिगड़े किसी का। इस तरह घर ना उजड़े किसी का, जैसे ताराज ये घर हुआ है। करबला की फिजाओं में अब तक एक दुखी यारी की सदा है। बेड़िया पहने आबिद खड़े हैं, सब रसन बस्ता छोटे बड़े हैं। बेड़िया पहने छोटे बड़े हैं, यूं शहीदों के लाशे पड़े हैं, जैसे कुरान बिखरा पड़ा है। करबला की फिजाओं में एक दुखी यारी माँ की सदा है। कह सकूंगी ये किस तरह बेटा, तू भी हक पर फिदा हो चुका है। कह सकूंगी ये किस तरह बेटा, तू भी हक पर फिदा हो चुका है। मुझे मुझसे पूछेगी जिस दम ये सुगरा, करबला की फिजाओं में अब तक एक दुखी यारी माँ की सदा है। मुझे रालो मेरा कुछ
بیان اے میرے کربلا اے
ہمشے تین دن سے تمہاری میں اللہ میری بات بھی پوچھی نا اپنے زندہ کی واردہ میں جانتی تھی شہر بسا ہوگا بھائی کا ہوگا ہجوم خبر پہ ساری خدائی کا کلم کروں گے دوزے میں کلم کروں گے کوئی نہیں درہ کی جائے گا اپنے کو آتی پلہ بھی لیتی ہوں اور اپنے دل کو آتی پلسا چہلوں تو کر چکے میں دل کا اب رازہ کس طرح سے بیٹا بھی اور بہن بھی ہے رادہ آخر کبھی تو آئیں گے آخر کبھی تو آئیں گے تو آیا چہلوں تو کر چکی میں دل افکار یا حسین اب روزہ کس طرح سے ہو سیار یا حسین بیٹا بھی اور بہن بھی ہے نادا یا حسین آخر کبھی تو آئیں گے دوا آخر کبھی تو آئیں گے دوا یا حسین تکیہ ہے کار سازیے پروردگار پر الزم تو سائے دینا پکاری کچھ کا سامان ہو گیا پھر شہر میرے بھائی کا پیران ہو گیا اور مقبرہ حسین کا اور مقبرہ آئی مسافروں کو میرے وہ زمین پسند دنیا میں جس زمین کو بچے دنیا میں جس زمین کو اے کربلا اے ضرور دلگی اے قتل کا اے حضرت شبیر اے قبر ابن زائر اے بھائی جان جاتی ہے اے بھائی جان جاتی ہے شیر یا بے نصیب ہے یہ نواسی رسول کی تمہیں مجاوری ہمارے تمہیں مجاوری ہمارے بھائی آؤٹ ہو کا جاوری مجھ کو تمہیں بھائیہ میں بے نقاب ہو رہی ہے روکے خنا تک کرو عباس کو خالی ہے گوھا بھی خالی ہے گوھا بھی کے اثر پر بھائیہ اٹھو کجاوے میں مجھ کو تم ہی بٹھا بھائیہ میں بے نقاب ہوں گیروں کو ہٹا روکے خنا نہ کرو عباس کو خالی ہے گوھا بھی کیا سر کو خالی ہے گوھا بھی کیا سر کو
میں خستہ تان ہے جواب ہی نہیں دیتے شہ زمان بھیا گلے لگا لو تو جاؤں بھیا گلے لگا لو تو جاؤں آئی ندا سدار خدا کیسے چھٹ کے آئی ہے زینب صدمے دل پر اٹھائی ہے زینب قبر شہ کی بنائی ہے زینب کچھ یتیموں ملنے یا میں آئی ہوں اور لٹے قافلے کو لائی ہوں بھائی دردر میں پھر کے آئی ہوں شام تک ننگے سر گئی زینب کیوں نہ پہلے صدموں سے ہے جگر بھائی ہو گیا ہے سفید سر بھائی جھک گئی ہے میری سارے کنبے کو ساتھ لائی تھی محنتوں سے یہ گھر بسائی تھی میں نے دولت یہ ماں سے پائی تھی ہو گئی دفن جو کمائی تھی اب ہو کیوں کر میری بسر بھائی ہائے قسموں سے جا دربار میں ہی موت آئی پیشے حاکم گئی یہ دکھ پائی غصہ آیا تھا بھی گئے آئے جو ہوئے ظلم سہ گئی زینب سب کے رونے کو رہ بالوں سے اپنے جھاڑوں گی پھول ہر صبح میں چڑھاؤں گی شمع راتوں کو میں جلاؤں
जाएगी बसर भाई क्या करे जी के ना क्या करे जी के ना जाई है कब्र किसकी ये तू बनाई है मुझको किस्मत कहूंगी लाई है मैं बहन हूँ ये मेरा भाई है। हम नबी के धूप की हिद्दत और नमाजी पे प्यास की शिद्दत सर उठाने की भी मिल जाए दफन होने का फिर ना कदमों से मैं रूह मशकूर होगी ज़ैनब की कब्र रोशन रहे مومنین آپ سے گزارش ہے ذرا ممبر کے قریب تشریف لے آئیں چہلے میں سید الشہداء کی دوسری مجلس 7 بجے شام منعقد ہوگی جس سے قبلہ کعبہ قمر عباس دہلوی صاحب خطاب فرمائیں گے کل مجلس عزاء بعد نماز مغربین ہوگی اور قبلہ کعبہ بھی خطاب فرمائیں گے اور علی حسین سچے اور کاظم بھائی بھی تشریف لا رہے ہیں اور وہ بھی اپنے کلام سے مومنین کو مستفیض کریں گے اور کل جو مجلس عزاء ہے وہ دیر تک جاری رہے گی اور شب بیداری بھی ہوگی میں گزارش کرتا ہوں قبلہ کعبہ سے تشریف لائیں باآواز بلند صلوات أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد
بل فرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعملوا فسير الله عملكم ورسوله بل مؤمنون. ستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. درود. ان مجالس کے لیے پروگرام کلام کے طور پہ شاید کی تلاوت آپ کی عزت حاصل کی. کل اس کے متعلق آپ کر چکا ہوں اس کا جو بالکل عزت ہے اپنے حبیب اور نبی سے مخاطب ہو کر چاہے ہمارے حبیب تم لوگوں تک یہ بات پہنچا دو, ہماری طرف سے یہ بتا دو کہ کل سے تم عمل کرو. اللہ عمل چاہتا ہے, بیکار کی زندگی بیکار کی باتیں تجزیے اوقات اس کو ختم نہیں کر. عمل کیا کر رہے ہو, تمہارا کردار کیا ہے, اصلی یہ بات. اور ان سے یہ بھی کہہ دو کہ عمل کو تم لازمی کرو گے کیونکہ تقاضائے حیات زندگی نام ہی کچھ نہ کچھ کرنے کا ہے. مگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب بھی تم کوئی عمل ظاہر میں پوشیدہ گھر میں باہر تو تمہارا ایک عقیدہ اور ایک یقین ہو جانا چاہیے. اور وہ یقین کیا؟ تو سید اللہ ہو عمل کہ اللہ تمہارے عمل کو دیکھ رہا. ضرور پڑھیے بل اور تنہا اللہ نہیں میں رسول اس کا عمل بھی دیکھ عمل کو تمہارے دیکھ. اور رسول کے ساتھ ساتھ بل مومنون, مومنوں کی ایک جماعت, کیونکہ جمع کا صیغہ مومن نہیں مومنون, مومنوں کی ایک جماعت ہے وہ بھی ہر وقت تمہارے عمل کو دیکھ. تم کیا باتیں کرتے ہو, کیا عمل کرتے ہو, وہ سب تمہارے عمل کے ساتھ. اور یہ اس لیے دیکھ رہے ہیں اور تمہیں اس لیے بتا رہے ہیں کہ تم ان کا یقین کر لو تاکہ تم اپنے اعمال میں محتاط ہو سکو. یہی مقصد ہے میرے بزرگوں. میں آج کم ہی دن کو ترک کر چکا ہوں, ایک مرتبہ ضرور پڑھ. زیادہ کوئی طول دینا نہیں ہے کیونکہ حصول ثواب ہے اور آج چہلم اور ان کا چہلم ہے کہ جن کا پہلا چہلم منا ہے. یہ چہلم کے منانے والے شام کے اندر قید و بند کی صحبتیں بن جائیں. جو لوگ واقف ہیں میرے بزرگ بہتر جانتے ہیں کہ آج کے دن کی بڑی اہمیت, اہم ترین دن. احادیث میں موجود ہے کہ ہمیشہ یاد رکھو, ہمیشہ بیان کرتا ہوں کہ مومن کی تین علامتیں ہم کہتے ہیں اپنے آپ کو, لیکن یاد رکھو مومن کی تین علامت. پہلی علامت تو یہ ہے کہ وہ نماز کی حالت میں بسم اللہ بلند آواز. کیا ہے علامت مومن؟ نماز کی حالت میں بسم اللہ بلند آواز. نمبر دو, اپنے ہاتھ میں عقیق کی انگشتری رکھ. عقیق کی انگشتری کیوں؟ اس لیے کہ عقیق کی خصوصیت اس لیے کہ یہ تمام پتھروں میں وہ پہلا پتھر ہے جس نے معجزے کے ظاہر کرتے وقت جب پیغمبر سے طلب کیا تھا, یاد ہے نا, تو حضور نے سنگریزے کچھ پتھر ہاتھ میں لیے, ان پتھروں نے کلمہ پڑھ کر سنایا تھا. یہ پہلا پتھر ہے جس نے تصدیق نبوت کی. ایک علامت کہ جب کبھی بھی نماز میں پڑھیں بسم اللہ تو بلند آ جائے اور اپنے ہاتھ میں عقیق. اور تیسرے, اس کو زندگی میں چہلم کی مخصوصی کربلا میں بہت عظیم سے چہلم کا دن اسے کربلا ہے. میں دس بدوا ہوں کہ خدا مند عالم آپ سب کو آپ کی حیات میں اس مخصوصی کو انجام دے دے. سعادت راستے کھلے آسان یہ ہو اور تمام مومنین چہلم کی اس مخصوصی میں کربلا کی زیارت سے مترف کرو. یہ ہے بزرگوں آج کی کسی بھی حکمت
کہ تم کربلا جاؤ، اگر کربلا نہیں جا سکتے تو آج کے دن کم سے کم ان شہداء کی وہ زیارت ضرور پڑھ لو. کتابوں میں جو زیارت عربی یعنی چہلم کی زیارت کے نام سے مشہور. ابھی آپ نے دیکھا کہ نماز دوہرین کے بعد یہ زیارت پڑھی گئی. عربین کی زیارت بہت ثواب ہے، بہت زیادہ ضروری ہے. جو حضرات، جو نوجوان، جو محروم رہ گئے ہیں ان کے لیے کوئی قید نہیں ہے. شام تک کا وقت باقی ہے، مسجد کے بعد بھی اگر وہ چاہے تو اس فریضے کو ادا کرنے کے بعد حصول ثواب کا ذریعہ ہے. ضرور پڑھیے. سلسلہ کلام کے لیے میں نے اب میری طرح متوجہ ہوں چند منٹ کے لیے. صاحبان علم کا مجمع ہے، سب سن چکے ہیں. یہ کل جو آیت میں نے عرض کی جس کا ترجمہ پیش کیا کہ تم عمل کرو ایسا ہوگا ایسا، اس میں دو باتیں تو سمجھ میں آ رہی میرے بزرگ. کیا کہ اللہ عمل کو دیکھ رہا. سارے مسلمانوں نے آیت سنی، دیکھ رہا. ہم اس پر بحث نہیں کرتے کہ کیسے، لیکن یہ قائل ہو گئے. آیت کا دوسرا ٹکڑا، اللہ کے ساتھ ساتھ اس کا رسول بھی عمل کو دیکھ رہا، اس کو بھی مان لیا چاروں ناچار. اور میرے عزیزو، آیت میں ایک اصطلاح اور، کیا بل مومنون، مومنوں کی بھی ایک جماعت ہے. سن رہے ہیں بزرگ؟ مومنوں کی بھی ایک جماعت جو تمہارے اعمال کو دیکھ رہی. یہ آیت کا ٹکڑا جو سامنے آیا تو اپنے پاس مومن تو درکنار، پڑھنے والوں کے پاس ایمان ہی نہیں تھا. ضرور پڑھے بلاوت. اللہ کے قائل ہونے کو سمجھے، رسول کے لیے سمجھے، لیکن جہاں مومنوں کی بات تو مجبور ہو گئے کہ تو عجیب سی بات ہے. اگر ہم نے آیت کے ترجمے کو یوں ہی مان لیا، اگر ہم نے آیت کے ترجمے کو یوں ہی تسلیم کر لیا کہ اللہ دیکھنے والا ہے، رسول دیکھنے والا، مومنوں کی ایک جماعت، تو ہمیں مومنوں کو ماننا پڑے گا اور ہمارے پاس ایسے ہیں نہیں. ضرور پڑھ لوں گا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ ہمارے دامن میں ایسے مومن نہیں ہیں. اب کیا کریں؟ تو یہ پرانا طریقہ ہے کہ ہمیشہ ایسے موقع پر آیت کو بدلا، معنی کی تبدیل کرنے کی کوشش کی. تو لہذا یہاں آنے کے بعد یہ اعتراض کیا. اور واقعی یہ بات یاد رکھیں، انگریزی، اردو، ہر زبان کا مقولہ ہے کہ محبت جو ہے، غلط یا ٹھیک، وہ انسان کو اندھا اور گونگا بنا دے. سمجھنے کے باوجود انسان تسلیم نہیں کرتا، تقاضا ہے وہ. اور دشمنی بھی ایسی چیز ہے کہ یہ بھی انسان کو دیوانہ بنا دے، اچھائی اور برائی کا امتیاز ختم کر دیتی. تو یہاں عجیب و غریب سی بات ہے، صرف اس عداوت کی بنا پر کہ اگر ہم نے آیت کو تسلیم کر لیا تو ایسے مومنوں کو ماننا پڑے. سن رہے میرے بزرگ؟ ایسے مومنوں کا قائل ہونا بڑی بڑی مشکلات یہ کی. اور آخر میں ایک پہلو نکالا اور نکالا کہ یہ ٹھیک ہے، آیت ہے، مگر آیت کے اندر صیغہ مضارع کا استعمال ہوا. یہ ذرا سی علمی بات ہے، جان سے سب ہے. گرامر کے سہارے پہ کیا کہا کہ اس آیت میں صیغہ مضارع، اور مضارع سے مراد مستقبل ہے. مضارع کے صیغہ سے مراد کیا ہے؟ آگے کا زمانہ. بہت خوب. تو پھر ترجمہ کیا ہوگا؟ کہ ترجمہ یہ ہے کہ تم یہ کہہ دو کہ تم عمل کرو، فسید اللہ عملکم برسولو بل مومنون، کہ تم عمل کرو، تمہارے عمل کو دیکھے گا. کب؟ مستقبل میں. کون دیکھے گا؟ اللہ دیکھے گا، رسول دیکھے گا، مومنین دیکھیں گے. بھائی کب دیکھیں گے؟ ان کا جب تینوں جمع ہوں گے. اور یہ تینوں جمع کب ہوں گا؟ قیامت میں. ضرور پڑھیے اللہ وقت. صاحبان علم نے توجہ کی، یعنی صرف اس بات کے کہ یہ ہم ایسے مومنین کے قبول کرنے سے اپنے آپ کو کیسے آیت بگڑ جائے. آیت کا مفہوم کچھ ہے، اس کی پرواہ نہیں. ارشاد فرمایا کہ یہ صیغہ جو ہے مضارع کا، اور اس سے مراد استقبال ہے، اگرچہ حال بھی ہے. مضارع کی صفت یہ ہے کہ حال بھی مراد ہوتا ہے، مستقبل بھی. تو ترجمہ کیا کہ یہ ہے کہ دیکھیں گے یہ سب مل کر. کب؟ روز محشر نا دیکھیں گے. دیکھیے
یہ اتنے بڑے بڑے اقولا نے کہا اور آج کا چوتھی جماعت کا طالب علم اگر مذہب سے واقف ہو یہ میں نے اس لیے کہا کہ بڑے بڑے بھی نہیں ہیں درود پڑھ لیجیے بنا زیادہ بچہ اگر ذرا سا بھی واقف وہ اگر یہ پلٹ کر پوچھ لے کہ حضور آپ نے کہا کہ یہ سب جمع ہوں گے کب قیامت میں مہاعمل کو دیکھا جائے گا تو یہ پوچھے حضور یہ تو بتائیے کہ قیامت کسے کہتے ہیں ہمیں تو یہ سمجھایا کہ اس دن عمل کی جزا ملے گی نہیں غور توجہ میرے بزرگوں قیامت کیا ہے دار الجزا ہے روزے جزا ہے اس دن اعمال کی جزا نہیں وہاں عمل کون سا کرے گا جو دیکھا جائے گا ضرور پڑھیے بلند آباد توجہ فرمائیے آپ اماں اس لیے کہ قیامت کے دن عمل تو وہاں دیکھے جائیں گے جو کر کے گئے ہو فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا فمن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا اگر عمل ذرا سا ہے برائی کا وہ بھی وہ سامنے ہو مختصر ہے نیکی وہ بھی سامنے وہاں عمل کیا نہیں جائے گا بلکہ جو کر کے گئے ہو اب دنیا مزرعۃ الآخرہ یہ دنیا جو ہے یہ آخرت کی کھیتی ہے یہاں بولو وہاں کا یہاں عمل کر لو وہاں جزا لے لو تو یہ ایک مثال تھی کہ صرف اس بات کی بنا پر کہ اگر ہم نے آیت کو تسلیم کر لیا تو ایسے مومن ماننا پڑے بزرگوں میں محسوس کر رہا ہوں وقت کی وجہ سے ذرا مزاجوں پر جمود سا ہے ایسے نوعیت ہے تو مجھے خود بھی احساس ہے زیادہ طول بھی دینا نہیں اور یہ بھی جانتا ہوں کہ میں آپ کو خوش بھی کر سکتا ہوں یعنی نیند اگر آ رہی ہو اسے اڑا سکتا ہوں یہ سارے مگر تو کی آج کہلم کرنے گا میں اس قسم کی بات کو آج پڑھنا ہی پسند نہیں کروں گا کہ جس کے اندر آپ کے چہروں پر مسرت کیا تھا ہاں اگر کوئی بات ایسی ہو کہ آج سے آنسو جانے لگے میں سمجھوں گا کہ مسجد اگر رات میں نے ایک بات تب کی کیونکہ عادت یہ ہے مجالس میں ذرا ذرا سا چھوٹا چھوٹا سا پیغام دیتے جاؤ بچوں کے ذہن میں بیٹھے بڑے بھی سنیں تاکہ زندگی میں کارآمد ہو کل میں نے بہترین تقریر ہو بہت ہی زیادہ موضوعات ہوں سائنس تو یہ وہ تو عام سطح پہ بلند ہے یہاں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ دین کی باتیں صدقہ حسین میں آسان لفظوں کے ساتھ پہنچا دو تاکہ لوگوں کے دل میں بیٹھ یہ ضروری ہے چنانچہ کل میں نے عرض کیا رات کی مجلس میں چھٹے امام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور اس نے کے بعد یہ کہا کہ مولا دعا قبول نہیں ہوئی ہے نا یاد دعا نہیں قبول دعا کرتے ہیں آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے دعا کو اس طریقے سے مانگو اللہ کی بارگاہ میں کہ اس کے پہلے اور آخری حصے میں اس عبادت کو شامل کر لو جو واپس نہ ہو سکے اور وہ عبادت وہ ہے کہ جس میں اللہ خود بھی شریک ہے پوچھا مولا کون سی عبادت کہ درود پہلے پڑھ لیا کرو درود آخر میں ختم کرو بیچ میں دعا کرو دیکھے کیسے پوری نہیں ہوتی ضرور پڑھیے بول اللہ اب دوسری بات سن لی ان ایمان سے متعلق آئے نوجوان اکٹھے ہو کر بہت چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں خاص طور پہ ایسے ماحول میں جہاں ہم رہتے ہیں حضرت بات کر کے فرزند رسول کیا بتائیں ابھی وہ غریب سی باتیں ماحول کچھ ایسا ہے ہمارا کہ بغیر ارادے کے گناہ ہو جاتا آپ سننا دل نہیں چاہتا گناہ کرنے کو ماحول ایسا ہے حالات ایسے ہیں کہ بردستگی کے ساتھ گناہ ہو جاتا یہ ہے سب کی زندگی میں یہ بات کیا نہیں سب پر ہے فرزند رسول بغیر عادت کے گناہ ہو جاتا ان کا گھبراؤ مت یہ ہے یہ دروازہ کہ جس سے کسی کو محرومی نہیں ہوتی گھبراوٹ پھر ان کا جب گناہ سردر ہو اور احساس ہو اس کے بعد فوراً ضرور پڑھ لیا کرو انشاءاللہ وہ گناہ دور ہو جائے گا ضرور پڑھیے بلند آواز سے اب آپ دیکھیں کہ درود کی نو جسے ہم معمولی بات سمجھ اتنی عظیم عبادت ہے
عبادت کے قبول ہونے کا ذریعہ، دعاؤں کے مستجاب ہونے کا ذریعہ، گناہ سے دور ہونے کا ذریعہ. یہ کہ تہذیب ہوتی ہے ہر ملک. مجھے ایک مرتبہ ماہ سیام کی آخری تاریخوں میں سعادت نصیب ہوئی مسجد مقدس میں روزوں کے وقت میں گزارنے. ہو گیا تھا میرے بزرگ ایام ماہ رمضان کی آخری تاریخ مسجد میں گزارنے کا موقع دیا. میں صبح کو اٹھا، نیت روزے کی تھی، دس دن سے زیادہ کا قیام تھا. اب جب میں باہر نکلا تو میں نے دیکھا کہ جو شخص بھی باہر نکل رہا، عورت اور مرد، اس کے ہاتھ میں گلاب کا پھول. آپ کے یہاں یہی مسئلہ رہے گا کہ روزے میں خوشبو سونگنا جائز ہے یا نہیں. آپ کے یہاں کیا بحث؟ پوچھتے ہیں نا لوگ ہم سے روزے میں خوشبو سونگنا بغیر. اور وہاں کیا دیکھا؟ ہر عورت اور مرد سب کے ہاتھ میں تھے گلاب. بات سمجھ میں نہیں آئی ہمارے جو مسافر خانے کے بزرگ تھے. میں نے کہا کہ یہ کیا بات، کہیں تم بھی لے لو. بازار میں جتنے پھول لے لو ان کا فائدہ کیا؟ ان کا فائدہ یہ ہے کہ یہ پھول دن بھر کے لیے ذریعہ بن جائے گا عبادت کا. سنو میرے بزرگو، یہ طریقہ ہے، وہاں کی تہذیب ہے. میں نے کیسے؟ ان کا اس لیے کہ یہ جو پھول ہے، جب میں پھول لے کر چلا، بے ساختہ ایک سال آگے بڑھے، انہوں نے میرے ہاتھ سے پھول لیا. ان کا اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں نے بھی پلٹ کے کہا تو ان کا کہ تہذیب ایران یہ ہے ماہ سیام کے اندر کہ گلاب کا پھول ضرور پڑھنے کا ذریعہ بنا کر لے کر میں آپ کا پھول لے کر پڑھوں، وہ ان کا پھول لے کر پڑھے، پورا دن روزے میں عبادت خدا ہوتی ہے، ضرور پڑھیں گے. جاتے ہیں باہر، دیکھتے ہیں، افسوس یہ ہے کہ پوری باتیں تو یاد رہ جاتی. ہر ملک میں جاتے میں کی اچھی سیکھ کے نہیں آتی. مثلاً اذان کے سلسلے میں، ذکر کے سلسلے میں، مسائل شریعت میں قید نہیں ہے کہ اہل سنت کی اذان ہو یا شیعوں کی اذان ہو، کوئی قید نہیں. ایران جا کر دیکھو، بلکہ وہاں یہ ہے کہ جس مقام پر، جس وقت، جہاں سے اشہد ان محمد رسول اللہ، محمد کا نام آ جائے، تم پر واجب ہے کہ اسی وقت ضرور دے. حکم شرعی ہے کہ جہاں حضور کا نام آئے فوری طور سے ضرور دے. اب جائزہ لیں ہم سب اپنے نفوس کا کہ ہماری یہ عادت ہے یا نہیں. تو ہم ساری باتیں تو سیکھ کر آتے ہیں، اگر اس ملک کی کچھ برائیاں ہوں گی آ کر بیان کریں گے. اور یہ معمولی معمولی عبادت کے بڑھانے کی جو اچھائی ہے، اس کا کوئی ذکر نہیں کر. حضور کے اس میں گرانی کے لیے حکم ہے کہ کہیں سے سنو، کوئی بیان کرنے والا ہو، کوئی قید، سب بھی حضور کا نام سنو، گردن جھکا دو اور درد پڑھو بلند آواز سے. فضیلت ضرور عجیب و غریب. میرے پاس پورا کا پورا اس وقت ذہن کے اندر جو خاکہ ہے بہت سے واقعات کا ہے، مگر میں طول نہیں دوں گا. چند منٹ کے اندر انشاءاللہ اصل مقصد تو کرنا، بس ایک روایت اور سن لیں. حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف. اب تو معراج کا مضمون پرانے زمانے کے اعتبار سے بہت زیادہ دلچسپ نہیں رہا. سیارے ٹکرا رہے ہیں، آسمان کی سیر ہو رہی ہے، نامعلوم انسان اپنی کمندوں کو کہاں کہاں تک پہنچا دے، یہ سب انسان کی دسترس میں آ رہے ہیں. میں نے کبھی ایک مرتبہ معراج کا لفظ آ گیا تو مجھے ایک بات یاد آ گیا، میں نے کبھی یہاں جب منبر پر بیان کی، جس وقت یہ آرم اسٹرانگ وہ چاند والا چکر تھا نا جانے کا، جن لوگوں کو شوق تھا وہ سب دیکھ رہے، میں بھی ان شوقین میں سے ایک تھا کہ کیسے جائے گا، کیسے اترے گا. میں میرے بزرگ میں بھی دیکھوں، رات بھر دیکھتا رہا آپ نے ٹی وی پر، جب سب کچھ ہو گیا، طبیعت خوش ہو گئی، پہنچ گئے چاند کی زمین نظر آ گئی وغیرہ وغیرہ. شب جمعہ تھی، صبح کو جمعہ تھی،
جمعے کے لیے جانے کے واسطے عموماً اپنی اصلاح کے لیے خلیفہ کی دکان پر جانا پڑتا زردہ روڑ پر ہے نا بزرگوں کا طریقہ. جمعہ تھا اگلے دن خلیفہ کے یہاں جانا. اب میرے بھی بے چینی وہاں دکان پر پہنچ کر وہ بھی خاموش, نام اس کا اسلام الدین. دکاندار کا میں جا کر بیٹھا, دو تین آدمی میں بڑا بے چین, اتنا بڑا رات واقعہ ہو گیا یہ پوچھ نہیں رہا, کوئی ذکر ہی نہیں. خیر آخر میں ضبط کرتا رہا ضبط کرتا رہا, جب اس نے کوئی لفٹ نہ دی تب میں نے کہا میں نے اسلام الدین رات دیکھا تم نے کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ میں نے کہا اتر گیا ضرورت پڑی جب اللہ. میرے بزرگ کو ایک مثال سے چہرے پر رونق تو آپ کے آ گئی, وہ جو کیفیت تھی وہ تو برادری کم ہوئی. میں نے کہا اتر گیا. ان کا کون؟ میں نے کہا کیا تم نے رات دیکھا نہیں؟ تو چونکہ اس زمانے میں ہومیوپیتھک کا گویا میں نے شعبہ اختیار کر رکھا تھا تو وہ لوگ مجھے زیادہ تر ڈاکٹر کے نام سے یاد کرتے تھے. تو اس نے بردست کر ڈاکٹر تھا, میں تو آپ کو پڑھ لکھا آدمی سمجھتا, ضرورت پڑھیے بول رہا ہوں. میں تو آپ کو پڑھا لکھا آدمی میں کوئی کیا غلطی ہو گئی؟ کہنے لگے آپ بھی قائل ہو گئے کہ آدمی اتر گیا چاند پر؟ میں نے کہا میں نے تو یہ دیکھا. مجھے تو بڑا افسوس ہے آپ سے. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے آپ نے دیکھا کہ اسلام کی ساری عبادتوں کا انحصار سب چاند سے. یہ مجھے سمجھا رہا ہے تو اسلام کی ساری عبادتوں کا انحصار چاند سے ہے یا نہیں؟ کہیں گے اور چاند جس سے ہماری عبادت وال ماں ایک کافر کے نجس قدم پہنچا ہماری عبادتوں کا کیا ہو؟ بہت عقیدہ ہے پر جو جملہ سنانا تھا یہ سن لیں. میں نے کہا اسلام الدین یہ بات نہیں ہے, زمانہ ترقی کر رہا وغیرہ وغیرہ. پھر آخر میں خود ہی کہتا کہ ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے تو مجھے تو بہت ہی تعجب ہو رہا ہے, میں تو آپ کی بڑی عزت کرتا ہوں کہ آپ فوراً قائل ہو گئے. ٹی وی پر میں کہا دیکھا. کہنے لگے ہمیں دیکھیے ہم کیسے قائل ہوں امریکہ کے آدمی کے وہاں جا, ہم ابھی تک رسول کے جانے کے تو قائل نہیں ہوئے. ضرور تو یہ بول رہا ہوں توجہ میرے بزرگ, آپ نے غور فرمایا ہم ابھی حضور کے جانے کے قائل نہیں ہیں. تو یہ اتنی مدت پہلے تصور معراج وہ تھا کہ جو سمجھ میں نہیں آتا تھا. آج زمانہ ترقی کر رہا ہے, انسان کہاں کے کہاں پہنچ رہا, معراج کے دروازے کھلتے تھے. ضرور پڑھے تو حضور معراج پر تشریف لے ملکوت کی سیر فرمائے, واپس لوٹ رہے ہیں. ایک مرتبہ آپ نے نظر ڈالا, ایک فرشتہ نظر آیا ہماری حیات القلوب میں بھی, دوسرے مسلمانوں کی کتاب قصص الانبیاء میں بھی دیکھا. فرشتہ ہزاروں ہاتھ ہیں, اس فرشتے کا ہزاروں ہاتھ میں انگلیاں متحرک. یہ ابھی اس منزل پر تھے کہ جہاں جبرائیل ساتھ تھے. یعنی یہ اس سفر کی بات ہے کہ جہاں حضور کے ساتھ جبرائیل چل رہے ہیں. اس کے آگے کا سفر وہ ہے کہ جبرائیل پیچھے رہ گئے, میں آگے بڑھ نہیں سکتا. تصور آیا نا آپ کون ہے؟ پھر یار اللہ بجا فرمانی, آپ پوچھیے اس سے کون ہے, آپ بڑھے اس نے دیکھا پہچان. آپ نے کہا کہ بھائی کیا تیرا تعارف کیا ہے, کیا کرتا ہے؟ ان کا میں فرشتہ بارہ ہوں, میں بارش کا فرشتہ. تیرا کیا کام ہے؟ ان کا میرا کام یہ کہ دنیا کے جس جس خطے میں جس جس مقام پر بارش ہوتی اس کے جتنے قطرے آسمان سے زمین پر گرتے ہیں میں ان سب کا حساب رکھتا ہوں. ہزاروں ہاتھ ہیں, ہزاروں انگلیاں ہیں, متحرک ہیں, حساب کرتا ہے. میرے بزرگ کاش معمولی باتوں کی اہمیت سمجھو. کہا کہ میں تمام ان کا سب یاد ہے, ان کا اب تک جہاں جہاں بارش کے جتنے قطرے گرے ہیں سب کا حساب جانتا. پیغمبر نے خدا کی تعریف کی, کیا کہنا کیسی کیسی مخلوق تو نے بتائی. جب حضور نے دعا دی تو ایک مرتبہ فرشتے نے کہا کہ مگر یا رسول اللہ یہ حساب تو کر رہتا ہوں, ایک چیز کا حساب نہیں ہو. غور فرمایا ذرا سا اشارہ کر دوں
جو بارش کا ایک قطرہ گرے گا تو ایک ہی تو لکھے گا. ضرب تو نہیں دی جاتی, ضرب پڑھی ایک مرتبہ نہیں بارش میں پھر سمجھ لیں. یا رسول اللہ یہ حساب تو کر لیتا ہوں کہ قطرے بارش کے کتنے گرے, مگر ایک حساب مجھ سے نہیں ہوں. تو وہ کون سا؟ ان کا جب آپ کے کلمہ پڑھنے والے آپ پر درود بھیجتے ہیں تو اس درود کی وجہ سے جو ثواب ملنا شروع ہوتا ایک ایک درود کے بدلے میں, کیونکہ وہ ضرب کا حصہ شروع, میں اس کا حساب کر ہی درود کا شروع ہوتا. یہ ہے معمولی بات جسے ہم باب درود. یہ تو خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ کے یہاں کو ابھی عادت ہے لوگوں کو مسجد میں درود کی, ہمارے یہاں کو اب اس کی جگہ نعرے وغیرہ لگتے ہیں وہ بھی ثواب ہے, مگر اصل حکم یہی کہ تم اگر اپنے مسجدوں کو زینت مسلسل عبادت چاہتے ہو تو درود پڑھتے ہو. یہ کل میں عرض کر چکا, لیکن درود کہا تھا اس نے حضور کی ذات پر رک گیا, حضور کی ذات تک پہنچنے کے ساتھ درود نہیں ہے جب تک کہ محمد کے ساتھ آل کو لگ. اور ایک جملہ عرض کر دوں کہ درود بغیر آل کے ممکن نہیں, اور نماز بغیر درود کے ممکن نہیں. میرے بزرگ درود بغیر آل کو شامل کیے ہوئے ہو نہیں سکتی, اور نماز تمام فقہا کے نزدیک بغیر درود کے ممکن نہیں, اور ساری عبادتوں کا انحصار نماز پر ہے. تو نماز کی قبولیت دلیل ہے محبت اہل بیت پر. درود پر اور محبت کا اظہار کیا کہ یہی امام کا ارشاد کہ شیعتنا من فاضلتنا, یہ ہمارے شیعہ جہاں بھی کہیں ہوں ہماری فاضل طینت سے خلو, اور ان کی پہچان یہ ہے کہ یہ شیعہ ہے کہ وہ ہماری مسرت میں خوش اور ہمارے غم میں غم بھی. آج عزیزو کہلم کر دیں اس طریقے سے لوگ اپنے کاروبار کو چھوڑنے کے بعد صرف اس لیے آئے ہیں آج کہلم کی عبادت سے شرکت ہے نا عزیزو. اگر اجازت دیں تو ذرا سا تصور آج کے دن کا پیش کر دوں. دو محرم کو جب میرا امام سرزمین کربلا پر وارد ہوا اپنے قافلے کے ساتھ, ہے نا آپ کو یاد, دو محرم کو چلتے چلتے ایک مقام پر رہبار رکا, آپ نے ایڑ گھوڑا متحرک نہ ہو, امام رکے, قریب کے لوگ جمع سے پوچھا کہ بھائی اس جگہ کا نام کیا. اس جگہ کا کیا نام؟ ان کا ماریا. اب پھر گھوڑے کو حرکت دینا چاہیے, متحرک نہیں ہو. پھر لوگوں سے پوچھا کہ کچھ اور بھی نام؟ ان کا ہاں. ان کا اس کا نام نینوا بھی. سن رہے عزیز لوگ, کئی نام نہیں آپ سے امام مطمئن نہیں ہوئے. بس ایک مرتبہ ایک بوڑھا آیا کہ کیا بات ہے, کیا پوچھ رہے ہیں, کہ یہ زمین کون سی ہے؟ ان کا آقا یہ زمین بہت سخت ہے, یہاں ہر آنے والے کو تکلیف پہنچتی ہے. ان کا نام کیا ہے؟ ان کا اس زمین کا نام کربلا ہے, کربلا کی زمین. آپ نے کہا کہ بس خدا کی قسم یہی اپنا آخری مندر. ابھی ابھی یہ صرف تصور مجھے آیا آپ کے مرثیہ پڑھتے ہوئے ایک مصرع کہ کبھی تو ظاہر آئیں گے, کبھی تو زیارت کرنے والے زمین پر آئیں گے. تو اس وقت جب آپ نے کہا کہ کربلا ان کا بس یہی منزل ہے ہماری, ناکوں کو روک لو, سامان کو اتارو, بس اب حشر تک ہے, یہی قیامت, قیامت تک یہی ہمارا رہے. جب یہ کیفیت دیکھی تو آپ نے کہا کہ یہ زمین کس کی ہے؟ آج کے ذرا سا ربط ہے اس لیے عرض کر رہا ہوں, یہ زمین کس کی ہے؟ ان کا زمین یہ بنی اسد کی. تو قبیلہ آباد, آپ نے فوراً کہا کہ ان کے بزرگوں کو بلو. بنی اسد کو اطلاع ملی, خدمت میں آ کر سلام کیا, فرزند رسول کیا حکم؟ ان کا یہ زمین تمہاری ہے. ان کا میں اسے مول کو لے رہا کرتا ہوں. آپ مالک ہیں, ساری زمین آپ کے قدموں کے لیے,
اس کی ملکیت آپ ہی کی ہے، دوں گا نہیں اس کی قیمت دوں گا۔ 4000 دینار کے اندر آپ کو پتا ہے یہ زمین خریدی، 3.5 میل کا علاقہ۔ پوچھا کہ بات تو بتا دی، دیکھتے ہیں وہ کہ یہ اس لیے کہ کچھ مدت کے بعد اس زمین پر ہماری قبریں بنے، اس زمین پر ہماری قبریں بنیں گی۔ اے بنی اسد، بس دو باتیں یاد رکھو کہ کچھ مدت کے بعد جب ہمارے لاشے بے گورو کفن پڑے ہوئے ہو تو اس کے دفن کرنے کی کوشش کرنا، بنی اسد سے مخاطب ہو کر۔ اور ایک مرتبہ میرے امام نے رخ بدلا اور عورتوں سے کہا کہ اے بنی اسد کی عورتوں، اگر تمہارے مرد خوف کھا جائیں اور ڈر جائیں اور یہ آنے میں کوتاہی کریں تو تم چلی آنا۔ خدا گواہ بڑی درد انگیز داستان سے کربلا۔ اور پھر اس کے بعد میرے امام نے رخ موڑ کر چھوٹے چھوٹے بچوں سے کہا، بنی اسد گئے، بنی اسد کے بچوں، اگر تمہارے والدین کوتاہی کرے تو تم کھیل کھیل سے آنا اور مٹھیوں میں خاک لے کر ہماری لاشوں کے اوپر۔ اجرکم اللہ خیر الجزا۔ خدا مند عالم آپ کو مخصوصی عطا فرمائے، جس طریقے سے چہلم کی مخصوصی ہو، کبھی آپ کربلا کا محرم بھی کریں، جب آپ محرم کریں عاشورہ گزرنے کے بعد 12 محرم 11ویں سے یہ عالم شروع ہوتا تھا، زمین کربلا ہلتی تھی، ماتم کی آواز۔ 12 محرم کو دیکھا ہزاروں کی تعداد میں قافلے، اس طریقے سے عورتوں کے سروں پر پوچھ لیے کچھ کپڑے، مردوں کے سروں پر بیل تھے، بچے خوشی خوشی آگے۔ میں نے پوچھا یہ کیا بات؟ کہ یہ اسی دن کی بات ہے جو امام نے متوجہ ہو کر کہا تھا، بنی اسد عین وقت پر دفنا نہیں سکے، قیامت تک اب یہ امام حسین کا کفن لے کر عورتیں آ رہی ہیں، قبر کھودنے کے لیے بنی اسد بیل ڈالے کر آ رہے ہیں، بچے مٹی ڈالنے کے لیے۔ آج بھی یہ تہذیب کربلا، آج بھی یہ۔ لیکن عزیزو، شریعت نے مخصوص دن بتایا کہ اگر تم واقعی صاحب ایمان ہو تو تمہارے لیے یہ منزل ہے کہ تمہیں چہلم کا دن کربلا میں نصیب۔ آپ نے سن لیا، تمہیں چہلم کا دن۔ آپ کو پتا ہے کہ پہلے چہلم پر کون آیا؟ 2-3 جملے عرض کروں گا بس، آپ کو معلوم ہے، پیغمبر کا صحابی جابر ابن عبداللہ انصاری حج کے لیے آئے ہوئے تھے، حج سے فارغ ہوئے، ایک مرتبہ نابینا تھے، ضعیف تھے، ایک مرتبہ فارغ ہو کر کہا کہ ہائے ہائے، یہ کیسے ممکن ہے کہ میں مکے سے واپس چلا جاؤں، میں تو عراق جا کر حسین کی قبر کی زیارت کروں۔ جابر ابن عبداللہ انصاری اپنے چند آدمیوں کو ساتھ لے کر منزل طے کرتے ہوئے سرزمین عراق پر کربلا پہنچے، اور میرے بزرگوں کب پہنچے؟ کل کی رات میں، شب عاشور میں پہنچے۔ جابر ابن عبداللہ انصاری اپنے چند ساتھیوں کے ہمراہ، آپ کو پتا نہیں کہاں کس کی قبر ہے۔ رات گزری، صبح سویرا ہوا، بیس سفر آئی، ایک مرتبہ جابر نے میدان میں کھڑے ہو کر ایک مرتبہ آواز دی، اے نا حبیبی حسین، اے نا حبیبی حسین، میرا دوست حسین کہاں؟ آواز دیتے پھر رہے تھے عزیزو، میرا دوست کی قبر کہاں ہے؟ ایک مرتبہ ایک قبر سے آواز آئی، جابر ادھر آؤ، میں یہاں۔ اجرکم اللہ خیر الجزا، جابر ادھر آؤ، میں یہاں۔ جابر پہنچے قبر حسین پر، ایک مرتبہ اپنے آپ کو گرا دیا، اور گرانے کے بعد سینے کو قبر پر رکھ کر ایک مرتبہ باتیں کرنا شروع کی، ہائے حسین، میری قسمت کہ میں اس عالم میں دیکھ۔ عزیزو، ادھر سے یہ ہوا، ادھر رات میں پڑ چکا، قافلے کو اجازت ملی واپس لوٹنے کی، شام سے پوچھا
بشیر نے کہ فرزند رسول کس راستے سے جاؤں سنو گے اب یہ تو کس راستے سے جاؤں اب نے کہا پھوپی اممہ سے پوچھ خدمت عزت جناب زینب پھوپی اممہ کس راستے سے پھوکا بیٹا کربلا سے ہو کر جاؤں پھر زندگی میں آنا نصیب ہو نہ ہو ارے میں کربلا سے ہو کر جاؤں گی سب کی قبر پر رو کر جاؤں گی بشیر نے کہا بہتر عزیز و قافلہ چلا منزل طے کرتا ہوا چلا یہ شب 19 کی آخری وقت میں صبح کے قریب کربلا کے قریب پہنچا ارے عزیز و بس دو دبلے اگر تصور کر سکو آج کے حلم کے دن یہ قافلہ آیا شام سے جابر سر رکھے ہوئے حسین کی قبر پر رو رہے ہیں روتے روتے ہلکی سی غنودگی کی کیفیت ہوئی ایک مرتبہ کسی کی آواز سنی اے جابر تمہارا تم میری قبر پر آئے اٹھ جاؤ اٹھو اور ذرا کوفے کی طرف دیکھو پوچھا مولا کیا کہ میرا بیٹا عابد بیمار اور میری بہن زینب شام سے لٹ کر تمام مصائب جھیل کر پہنچنا چاہتی عزیز و جابر اٹھے جابر اٹھے دو ساتھی نے ان کو ساتھ لیا کوفے کی طرف اب جو دیکھا تو کالی ہماری سامنے سے نظر آئی جابر آگے بڑھے آگے بڑھنے کے بعد آنے والوں نے دیکھا ایک نوجوان اپنے آپ کو اتار لیا پشتے شتر سے آگے بڑھے ایک مرتبہ پوچھ رہے اے نوجوان من انتم تم کون ہو کون ہو کوئی پہچان نہیں سکا ایک مرتبہ چوتھے امام نے آپ کے آواز دے کر کہا اے میرے نانا کے صحابی اے جابر پہچانتے نہیں ہاں کیسے پہچانو میرے گلے میں سانپ پلا رہا پیروں میں بیڑی رہی ہاتھوں میں ہتکڑی رہی ہر منزل پر تکلیفیں اٹھاتا رہا اب میں ضعیف ہو چکا عزیزوں استقبال کیا جابر نے اور ان کے آدمیوں نے ایک مرتبہ لے کر کربلا کی زمین پر آ شاید یہ وقت ہو کربلا کی زمین پر آئے جب یہ آ گئے تو ایک مرتبہ پتا چل گیا بنی اسد کیا آج کا دن سرزمین کربلا پر قیامت کا دن ہے تمام کی تمام بنی اسد کی عورتیں آ گئی کربلا میں زینب کا قافلہ آیا گزری اور ایک ایک کی قبر پر پرسا دینا شروع کیا ارے مجلس شروع ہوئی ماتم شروع ہوا بنی اسد کی عورتیں بنی اسد کے مرد آج سرزمین کربلا پر جہنم کی مخصوصی انجام دے رہے تھے کیا کہنا تمہاری قسمتوں کا آج تم کربلا نہیں آج اس جلوس کی زیارت یہیں کریں اسی عقیدت کے ساتھ اور دعا کریں کہ خدا مند عالم ہمیں آج سے روزی اور جہنم کی زیارت پسند یا حسین بشیر نے
Hi.
यही है नदी भर के मातम किया गम यही है नदी भर के मातम किया तेरी खातिर न क्यों अपना सर दे दिया الوداع